बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। फौज की जानिब से आखिरकार जवाब आ गया है। जनरल कमर जावेद बाजवा के ऊपर इस वक्त तनकीद के निश्तर जो है वो सोशल मीडिया पर मारे जा रहे हैं। इसी तरीके से कनाडा की जानिब से जनरल कमर जावेद बाजवा पर सख्त तनकीद की गई थी, जिसके ऊपर पाकिस्तान ने कनाडा से बाज़ाब्ता एहतजाज किया है। उसकी तफसीलात क्या हैं, इस वीडियो में हम आपसे इस पर भी बात करेंगे। नीज जनरल बाजवा के खिलाफ ट्विटर पर कई ट्रेंड्स जारी हैं और फौज के ऊपर सख्त और कड़ी तनकीद हो रही है। इस पर पाक आर्मी की जानिब से क्या एक्शन लिया गया है, इस पर भी हम आज की वीडियो में बात करेंगे। मुख्तदर हलकों की जानिब से पै दर पै कोशिश की गई कि मामलात को पुरसुकून किया जाए, शांत किया जाए, लेकिन बावजूद कोशिश के ये हालात ठीक नहीं हो पा रहे। सबसे पहले कनाडा की बात करते हैं। पाकिस्तान वजारत खारजा ने कनाडा के हाई कमिश्नर को वजारत खारजा तलब किया है और उनसे पाकिस्तानी फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा के मनसूख होने वाले दौरा कनाडा के बारे में कैनेडियन रुकने पार्लिमान टॉम कमिच की जानिब से दिए गए एक बयान और उस पर कनाडा के पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए कौमी दिफा ब्रायन मै के रद्द अमल पर बाज़ाब्ता एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया है। पाकिस्तान ने कनाडा के हाई कमिश्नर को तलब करके इस ज़िमन में एहतजाजी मुरासला भी थमाया है। नाज़रीन इकराम, इसकी बैकग्राउंड पहले बता दूं कि कनाडा की पार्लिमान से 17 जून को एक ऐसी वीडियो सामने आई थी जिसमें रुकने पार्लिमान टॉम कमिच कनाडा के वजीर दिफा से 2020 में जनरल बाजवा के मनसूख होने वाले दौरा कनाडा से मुतालिक सवाल कर रहे हैं। इस सवाल के दौरान टॉम कमिच मुख्तलिफ नौयत के इल्जामात भी आयद करते दिखाई देते हैं। उस वीडियो में वो ये कहते हैं कि कनाडा की वजारत दिफा की दस्तावेजात से मालूम होता है कि 2020 में जनरल कमर जावेद बाजवा का मुजवजा दौरा कनाडा अवाम के टैक्स के $50,000 से मंजूर किया गया था, लेकिन इस दौरे को कोविड-19 के बायस मनसूख कर दिया गया था। कनाडा के एक असिस्टेंट नायब वजीर ने इस दौरे को मुनासिब करार दिया था। क्या वजीर दिफा भी इस राय से इत्तेफाक करते हैं कि जनरल बाजवा के दौरे पर $50,000 सर्फ करना मुनासिब है? तो ये सवाल किया गया था। इसके जवाब में पार्लिमानी सेक्रेटरी कौमी दिफा ब्रायन मै ने कहा कि मैं अपोजिशन रुकन की बात से इत्तेफाक करता हूं कि यह सूरत हाल गैर मुनासिब है। मैं इस हवाले से मौजूदा सूरत हाल से आगाह नहीं हूं। मैं मजीद तफसीलात हासिल करने के बाद रुकन के साथ बैठने के लिए तैयार हूं। तो नाज़रीन इकराम, इस मकालमे की वीडियो पाकिस्तान में सोशल मीडिया पर गुज़श्ता कई दिनों के दौरान मुतअद्दिद बार शेयर की जा चुकी है। रुकने पार्लिमान इससे कबल भी पाकिस्तान के हवाले से कई बयानात दे चुके हैं और 2018 में पार्लिमानी कार्रवाई के दौरान इन्होंने पाकिस्तान में मुबैना इंसानी हुकूक की पामालियों के खिलाफ भी करारदाद पेश की थी। इन्होंने हाउस ऑफ कॉमन्स में कहा था कि पाकिस्तान की हुकूमत पर दबाव डाला जाए कि वो अक़लियतों के हुकूक की हिफाजत करें और इम्तियाजी सलूक के कवानीन को खत्म करें और पाकिस्तान को मिलने वाली कैनेडियन इमदाद को इंसानी हुकूक को यकीनी बनाने से मशरूत करें। अगस्त 2020 में भी इन्हें एक ऐसे वेबिनार में मदऊ किया गया था जिसका उन्वान जबरी गुमशुदगियों के मुतासरीन का आलमी दिन था और ये सिंधी फाउंडेशन ने मुनक्किद करवाया था। इसी तरह बलोचिस्तान में जारी आजाद बलोचिस्तान तहरीक के अंदर भी ये साहिब जो हैं ये पेश रहे हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान में रवां बरस नवंबर में पाकिस्तान फौज के सरबराह की तब्दीली होनी है। नए आर्मी चीफ के तकर्रुर में अभी कई माह बाकी हैं, लेकिन एक बार फिर फौज के सरबराह के तकर्रुर के हवाले से बहस और तनाज़ात सामने आ रहे हैं। चेयरमैन इमरान खान का कहना है कि उन्होंने बहैसियत वजीर आजम आइंदा आर्मी चीफ तैनात करने के बारे में सोचा भी नहीं था। उनका ख्याल था कि जब वक्त आएगा तो जो फौजी अफसर भी मेरिट पर होगा उसे आर्मी चीफ तैनात कर दिया जाएगा। ताहम उस वक्त की हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों को खौफ था कि लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को आर्मी चीफ लगाया जाएगा। साबिक वजीर आजम के इस बयान पर
بعض مبصرین کا کہنا ہے کہ آرمی چیف کا تقرر ایک ایسا موضوع ہے جس کو عمران خان سمیت کوئی بھی سیاستدان نظر انداز نہیں کر سکتا۔ خرم دستگیر نے نجی ٹی وی چینل نیوز کے ایک پروگرام میں کہا تھا کہ پی ٹی آئی کا منصوبہ تھا کہ مسلم لیگ نون کی قیادت کو نیب کیسز میں پھنسا کر نئی اہم تعیناتی کر کے صدارتی نظام لایا جائے اور آئندہ 15 سے 20 برس تک حکومت کی جائے۔ خرم دستگیر نے خود اس سازش تھیوری کو جو ہے وہ سچ کہہ دیا ہے جس کا اعلان عمران خان کی جانب سے کیا گیا۔ اسی طرح صحافی حامد میر نے وائس آف امریکہ سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان غلط بیانی کر رہے ہیں۔ سابق وزیر اعظم اور ان کے ساتھیوں کا باقاعدہ منصوبہ تھا جس کے تحت انہوں نے صدارتی نظام لا کر آئندہ 15 سے 20 برس تک حکومت کرنے کا سوچ رکھا تھا۔ حامد میر کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی نے اس منصوبے کو ناکام بنانے میں سب سے اہم کردار ادا کیا۔ دوسری جانب فوج کے سابق بریگیڈیئر حارث نواز کہتے ہیں کہ فوج کو سیاست میں گھسیٹا جا رہا ہے لیکن فوج اب سیاست سے دور ہو چکی ہے۔ ناظرین کرام، ایک طرف آرمی چیف کے تقرر اور عمران خان کے مبینہ منصوبے کی باز گشت ہے تو دوسری جانب سوشل میڈیا پر فوج اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ پر شدید تنقید کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ قمر جاوید باجوہ کے خلاف متعدد سوشل میڈیا ٹرینڈز ٹویٹر پر گزشتہ کئی دن سے ٹاپ پر ہیں۔ حامد میر کا کہنا ہے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان غلط بیانی کر رہے ہیں کہ انہوں نے رواں برس نومبر میں لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید یا کسی اور کو آرمی چیف لگانے کا فیصلہ نہیں کیا تھا۔ حامد میر کے بقول حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کو 15 اپریل سے قبل آرمی چیف بنانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ حامد میر نے مزید پی ٹی آئی پر بھی الزامات لگائے ہیں۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ تحریک انصاف نے فیصلہ کر لیا تھا کہ مسلم لیگ نون کو ملک کی سیاست سے کنارے پر لگا دیا جائے گا۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے پیپلز پارٹی سے رابطہ کر کے کہا کہ پیپلز پارٹی سندھ میں تحریک انصاف کے لیے گنجائش پیدا کرے، جس کے جواب میں تحریک انصاف وفاق میں پیپلز پارٹی کو ایڈجسٹ کرے گی۔ نواز شریف تو باہر نکل گئے ہیں، اب شہباز شریف کو باہر کرتے ہیں۔ حامد میر کا یہ بھی کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی کے سندھ کے ایک سینیٹر تحریک انصاف سے مذاکرات کر رہے تھے۔ اس سینیٹر نے محسوس کر لیا تھا کہ یہ لمبا چوڑا منصوبہ ہے۔ اصل میں یہ مذاکرات سویلین خفیہ ادارے انٹیلیجنس بیورو کے کچھ افسران کر رہے تھے۔ تحریک انصاف کی جانب سے ان مذاکرات میں کچھ لوگ وہ بھی تھے جو پیپلز پارٹی چھوڑ کر آئے تھے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ تمام صورتحال واضح ہوئی تو معلوم ہوا کہ اپریل 2022 میں نئے آرمی چیف کا تقرر کیا جانا تھا۔ اس کے بعد 2022 کے اختتام تک انتخابات کرانے تھے جس میں تحریک انصاف کو 2/3 اکثریت دلائی جانی تھی۔ پیپلز پارٹی کو ساتھ ہونے کا کہا تو گیا تھا لیکن حقیقت میں انہیں صرف استعمال کیا جانا تھا۔ اس مبینہ منصوبے کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ 2/3 اکثریت کے حصول کے بعد تحریک انصاف نے آئین میں ترمیم کر کے صدارتی نظام لانا تھا اور 18ویں ترمیم ختم کی جانی تھی۔ اس کے علاوہ کالا باغ ڈیم بھی بنایا جانا تھا۔ حامد میر کے مطابق پیپلز پارٹی کے پاس جب تمام معلومات آ گئیں تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ مسلم لیگ نون کے ساتھ لڑائی کا کوئی فائدہ نہیں ہے، لہذا انہوں نے نواز شریف سے بات کی۔ اس کے بعد سابق وزیر اعظم نواز شریف اور سابق صدر آصف علی زرداری کے درمیان براہ راست بات چیت میں حتمی فیصلے ہوئے۔ حامد میر کے بقول جب یہ بات آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ تک پہنچی تو انہوں نے ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کے تبادلے کے معاملے پر فوج کے اندر فیصلہ کیا کہ فوج کو نیوٹرل رہنا ہے۔ فوج کے اس فیصلے کا حزب اختلاف نے فائدہ اٹھایا۔ سینئر صحافی نے تحریک انصاف کے حوالے سے مزید کہا کہ جب تحریک عدم اعتماد آ گئی تو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے رابطہ کیا گیا لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ فوج کے سربراہ کے حوالے سے سوشل میڈیا پر چلنے والے ٹرینڈ پر ان کا کہنا ہے کہ تحریک انصاف کے بعض حامی اب سوشل میڈیا پر آرمی چیف پر تنقید کر رہے ہیں کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے آئندہ 20 سال حکومت کرنے کے منصوبے کو جنرل قمر جاوید باجوہ نے ختم کیا ہے۔ ناظرین کرام، آرمی چیف کے خلاف ٹرولنگ میں اگرچہ بظاہر پاکستان تحریک انصاف کی طرف جھکاؤ رکھنے والے اکاؤنٹس زیادہ فعال نظر آ رہے ہیں، لیکن پی ٹی آئی نے اپنے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے ایسے اکاؤنٹ سے لا تعلقی ظاہر کی ہے اور کہا ہے کہ پاکستان فوج کے خلاف ٹویٹس کرنے والوں کا پاکستان تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ لیکن اس کے باوجود پی ٹی آئی کے ہمدردوں کی طرف سے بڑی تعداد میں ٹویٹس کی جا رہی ہیں
और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा समेत कई सीनियर अफसरान की तस्वीर लगाकर उन पर तनकीद की जा रही है।